السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ناظرین کرام میں نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 59 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے 59 اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے اگر اب بھی نہ جاگے تو ناظرین کرام ہم چار نشستوں سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ اتحاد و اتفاق کی اہمیت کیا ہے اختلافات کے نقصانات کیا ہیں تو ہمیں اور آپ کو ایک بننا ہے ایک رہنا ہے اختلاف نہیں کرنا ہے ورنہ اگر الگ ہو جائیں گے تو ہماری ہوا اکھڑ جائے گی کوئی حیثیت نہیں رہے گی آج دنیا میں دیکھ رہے ہیں لڑائی جھگڑے کے بہت سارے نقصانات ہیں کتاب و سنت میں تمام چیز کا حل موجود ہے تو ہم اپنے جھگڑے کو حل کرنے کے لیے قرآن کی عدالت میں لائیں ہم اپنے جھگڑے کو حل کرنے کے لیے حدیث کی عدالت میں لائیں رائے سے کام نہیں چلے گا دماغ سے کام نہیں چلے گا بات لاکھ اچھی رہے لیکن اگر قرآن میں ہے تو ٹھیک ہے نہیں ہے تو نہیں حدیث میں ہے تو ٹھیک ہے تو نہیں کوئی کتنا بڑا کیوں نہ ہو جائے قرآن سے آگے نہیں جا سکتا کوئی کتنا بڑا کیوں نہ ہو جائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا نہیں ہو سکتا سب سے بہترین بات اللہ کی بات ہے سب سے بہترین فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ہے تو ہمیں اور آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں اپنا فیصلہ لے جانا ہے قرآن و حدیث کی عدالت میں اپنا فیصلہ لے جانا ہے اگر مدینہ والے مہر لگا دے تو بات پکی ہے اگر ان کی مہر نہ لگے تو وہ بات کچی ہے کہیں کی وہ بات نہیں رہے گی اور عقل کے حساب سے دین کو تولا نہیں جا سکتا آئیے غور کرتے چلیں ایک روایت ہے سنن ابی داؤد کی کتاب الطہارہ کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 162 علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لو کان الدین بالرائے لکان اسفر الخف اولا بالمس من اعلاہ لو کان الدین بالرائے اگر دین میں رائے سے کام چلتا اپنی عقل دوڑاتے تو کیا ہے لکان اسفر الخف اولا بالمس من اعلاہ تو موزے کے اوپر جو مسح کرتے ہیں نا تو نچلے حصے پر مسح کرنا ہوتا اوپر کے حصے پر نہیں لیکن موزے پر جو وضو بنا کے اگر پہن لیا ہے تو مقیم کے لیے ایک دن ایک رات ہے اور مسافر کے لیے تین دن تین رات ہے تو کیا کرے گا اوپر کے حصے پر مسح کرے گا پورے موزے کو دھونا نہیں ہے پورے پیر کو دھونا نہیں ہے وَقَدْ رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَمْسَحُ عَلَى ظَاهِرِ خُفَّيْهِ اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ اپنے موزے کے اوپر کے حصے پر مسح کر رہے تھے تو دین کے مسئلے میں کسی کی رائے نہیں چلتی ہے قرآن کی بات چلے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چلے گی آئیے دیکھتے ہوئے چلیں اختلافات کچھ ہیں کیا اختلافات ہیں ہمارے اندر یہ اختلاف ہو گیا کہ بیماری سے شفا دینے والا کوئی اور ہے ڈاکٹر کے پاس گئے دوا لیا جب صحیح نہیں ہوئے تو کہیں اور چلے گئے ادھر ادھر چور دروازہ کھول لیا لیکن قرآن سے پوچھیں گے بیماری سے شفا کون دیتا ہے یاد رکھیے گا بیمار کرنے والا اللہ بیماری سے شفا دینے والا اللہ ڈاکٹر کو صحیح دوا لکھنے کی توفیق دینے والا اللہ تو اگر ہم اور آپ قرآن کی عدالت میں آئیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا کہ دنیا میں کوئی بھی انسان ہمیں بیماری سے شفا نہیں دے سکتا ہماری بیماری کو ٹھیک نہیں کر سکتا ہمیں درست نہیں کر سکتا کوئی ہم کو پریشان بھی نہیں کر سکتا کوئی پریشانی میں ڈال بھی نہیں سکتا جب تک کہ اوپر والا نہ چاہے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ سورہ شورا سورہ نمبر 26 آیت نمبر 80 ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جب میں بیمار پڑتا ہوں تو اللہ ہی شفا دیتا ہے پھر اسی طریقے سے
پریشانی سے نجات دینے والا اللہ، پریشانی میں ڈالنے والا اللہ، آپ غور کرتے ہوئے چلیں۔ وَظَنُّونَ اِذْ ذَهَبَ مُغَاظِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ۔ سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 87 اور 88۔ پریشانی میں ڈالنے والا اللہ، پریشانی سے نکالنے والا اللہ۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں، رات کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، اللہ کو پکارا تو پریشانی سے نکالنے والا اللہ، بہترین دعا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ تیری ذات پاک ہے، میں تو ظالموں میں سے ہوں، معبود برحق تو ہی ہے، تیری ذات پاک ہے، میں ظالموں میں سے ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، سنن ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3505، فإنه لم يدعو بها رجل مسلم في شيء قط الا استجاب الله له۔ جو کوئی بھی مسلمان بندہ کسی بھی تکلیف میں اس دعا کو پڑھ لے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اس تکلیف سے نکال دے گا، اس کی پریشانی کو اللہ ختم کر دے گا۔ تو پریشانی کو ختم کرنے والا اللہ ہے، کوئی انسان ہماری پریشانی کو ختم نہیں کر سکتا ہے، ہماری پریشانی کو دور نہیں کر سکتا ہے۔ بیٹا دینے والا اللہ، بیٹی دینے والا اللہ، پریشانی سے نکالنے والا اللہ، دینے والا اللہ، لینے والا اللہ، نوازنے والا اللہ، بیٹا دینے والا اللہ، بیٹی دینے والا اللہ، اللہ کرتا، اللہ کے اندر پاور ہے، اللہ میں پاور ہے، عبداللہ میں پاور نہیں ہے، اللہ کے بندے میں کسی میں پاور نہیں ہے، کسی کو بیٹا دے دے، کسی کو بیٹی دے دے، کوئی پاور نہیں ہے۔ تو یہ مسئلہ ہے، جب جھگڑا ہو جائے تو کیا کرنے کا؟ بھائی اولاد دینے والا اللہ، بیٹا بیٹی دینے والا اللہ، قرآن کی عدالت میں آئیے، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 49 اور 50، للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء وقیما انہ علیم قدیر۔ آسمان و زمین میں اللہ ہی کی بادشاہت چلتی ہے، یعنی کوئی بھی ہے اللہ ہی بادشاہ ہے، کوئی اور بادشاہ نہیں، آسمان و زمین کا بادشاہ اکیلا اللہ ہے، اللہ کی بادشاہت میں کوئی شریک نہیں ہے، آسمان و زمین کا نظام اکیلے اللہ چلا رہا ہے، آسمان و زمین اللہ کے لیے، اللہ ہی نے پیدا کیا ہے، کسی انسان نے نہیں پیدا کیا، نعوذ باللہ۔ اس لیے یہ عقیدہ کو درست کرنا بہت ضروری ہے، جھگڑا یہیں ہو جاتا ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹے بیٹیاں دونوں دیتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے بانجھ بنا دیتا ہے۔ تو اللہ نے کسی کو اگر بانجھ بنا دیا تو وہ اللہ کے تقدیر کے فیصلے پر راضی رہے، اللہ نے اس کے نصیب میں یہی لکھا ہے، لیکن کوشش کرنا اپنا کام ہے، دوا کرانا اپنا کام ہے، دعا کرانا اپنا کام ہے، اپنا جو کام ہے وہ کرنے کا، باقی اللہ کے اوپر چھوڑ دینے کا۔ تو مسئلہ کہاں ہو رہا ہے، گڑبڑی کہاں ہو رہی ہے؟ کچھ لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فلاں انسان جو ہے وہ ہم کو اولاد دے دیتے، بیٹا دے دیتے، فلاں جگہ جانے سے بیٹی مل جاتی ہے، بیٹا مل جاتا۔ کس نے کہا ہے بھائی؟ اللہ نے کہا ہے فلاں جگہ جانے کو، اللہ بولتے میں دیتا ہوں۔ تو میرے بھائیو، جھگڑے کا حل قرآن کے اندر موجود ہے، قرآن کو لے لیجیے، سب جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ ایک مسئلہ اور بھی چلتا، روزی روٹی کا مالک کون ہے؟ چاہے جو کچھ بھی ہو جائے، کوئی بھی مسئلہ ہو، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، روزی روٹی کا مالک اللہ ہے۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، سورہ رعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 26، اللہ جس کے لیے چاہتا ہے روزی کو کھول دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے روزی کو تنگ کر دیتا ہے۔ یاد رکھیے، پوری دنیا کے لوگ مل کر بھی ہم کو فائدہ پہنچانا چاہیں، نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی فائدہ جتنا کہ رب نے لکھا ہے، اور سب لوگ مل کے نقصان پہنچانا چاہیں، نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی نقصان جتنا کہ رب نے لکھا ہے۔ سورہ ترمذی کتاب صفت القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2516، وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ۔ تو یہیں گڑبڑی ہو جاتی، ارے فلانا فائدہ دے دے گا، او ہو ایسا ہو گیا تو نقصان ہو گیا، اس نے نقصان پہنچا دیا، اگر میں ایسا نہیں کروں گا تو میرا نقصان ہو جائے گا۔ جب تک اوپر والا نہ چاہے کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو یہی جھگڑا ہے نا آپس میں، ارے بھائی آپ لوگ وہاں نہیں جاتے ہو، آپ لوگ ایسا نہیں کرتے ہو، ہم لوگ ایسا کرتے ہیں، اگر ایسا کریں گے تو وہ خوش ہو جائیں گے اور ہمارے لیے کچھ کریں گے۔ کچھ نہیں، اوپر والا خوش ہو جائے، دنیا والے سب ناراض ہو جائے، کچھ نہیں ہوتا۔ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ تو جھگڑا ہے اس مسئلے میں، قرآن کی عدالت میں آئیے، سب جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ پھر اسی طرح سب کی فریاد کون سنتا ہے؟ سب کی فریاد سننے والا اللہ ہے۔
سب کی فریاد سننے والا اللہ ہے، اللہ ہی فریاد سنتا ہے۔ سورہ نمل، سورہ نمبر 27 آیت نمبر 62، امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، کون ہے جو پریشان حال کی پریشانی کو دور کرتا ہے، کون ہے جو کراہنے والے تکلیف میں پڑے ہوئے لوگوں کی تکلیف کو دور کر دیتا ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی ہے؟ کوئی نہیں ہے، کسی کے اندر یہ پاور ہے ہی نہیں۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو اگر قرآن کی عدالت میں آئیں گے تبھی جھگڑے کا حل ملے گا، ورنہ نہیں مل سکتا۔ بندوں کو نوازنے والا اللہ ہے، فقیروں کو نوازنے والا اللہ ہے، امیروں کو نوازنے والا اللہ ہے، غریبوں کو نوازنے والا اللہ ہے، سب کو دینے والا اللہ ہے۔ سورہ فاطر، سورہ نمبر 35 آیت نمبر 15، یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ الغنی الحمید، اے لوگو تم تمام کے تمام اللہ کے دربار کے بھکاری ہو، اور اللہ بے نیاز ہے اور اللہ تعریفوں والا ہے۔ تو سب لوگ محتاج ہیں، اللہ کے محتاج ہے، کوئی انسان دوسرے انسان کا کچھ نہیں کر سکتا جب تک اللہ نہ چاہے۔ اس لیے اللہ کے پاس آئیے، قرآن کے پاس آئیے، اللہ کی عدالت میں اپنے جھگڑے کو لے جائیے، قرآن کی عدالت میں لے جائیے، سب جھگڑے کا حل مل جائے گا۔ آپ یاد رکھیں، مشکل کشا اللہ ہے، مشکلوں کو حل کرنے والا اللہ، کوئی انسان مشکل کو حل نہیں کر سکتا۔ سورہ نام، سورہ نمبر 6 آیت نمبر 17، وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَيَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچے تو اللہ کے علاوہ کوئی ہے اس کو دور کرنے والا، اور اگر آپ کو کوئی بھلائی مل جائے، کچھ فائدہ ہو جائے، تو کوئی اس کو ختم کرنے والا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ مَا يَفْتَحِ اللَّهُ لِلنَّاسِ مِن رَّحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِن بَعْدِهِ، اللہ جس کے لیے اپنے رحمت کے دروازے کھول دے کوئی اس کو بند نہیں کر سکتا، اور اللہ نے جس کے لیے اپنے رحمت کے دروازے بند کر دیے ہیں اس کو کوئی کھول نہیں سکتا۔ تو رحمت برسانے والا اللہ ہے، رحمت دینے والا اللہ ہے، رحمت اگر اللہ اپنی روک لے دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ تو اگر جھگڑا ہے اس مسئلے میں قرآن کی عدالت میں آ جائیے۔ مصیبت کے وقت تھامنے والا اللہ ہے، یعنی دستگیر اللہ ہے، کوئی انسان دستگیر نہیں ہو سکتا۔ سورہ یونس، سورہ نمبر 10 آیت نمبر 12، وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَائِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ، جب انسان کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ ہمیں پکارتا ہے اپنے پہلو کے بل بیٹھے ہوئے، لیٹے ہوئے۔ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ، اور جب ہم اس کی تکلیف کو دور کر دیتے ہیں تو تکلیف کو دور کرنے والا اللہ ہے، تو وہ ایسا ہو جاتا ہے گویا کہ اپنی تکلیف میں اس نے مجھ کو پکارا ہی نہیں، اس کو کبھی تکلیف ہوئی ہی نہیں۔ تو ناظرین اکرام، غور کرنا ہے۔ تو کچھ مسائل ایسے ہیں عقیدے کی خرابی کے بارے میں، اگر ہم اور آپ قرآن کی عدالت میں لے جائیں گے تو ہمارا عقیدہ درست ہو جائے گا اور جھگڑا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ قرآن اور حدیث کی عدالت میں آئیے، سب مسئلہ آپ کو مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کو کوئی جھکا نہیں سکتا، نعوذ باللہ، کوئی ہمت نہیں کر سکتا، اور اللہ تعالیٰ جب تک اجازت نہ دے کوئی سفارش نہیں کر سکتا۔ ہم اور آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں نا، سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 255، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کے پاس اللہ کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے؟ کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ تو اس لیے دھوکے میں مت آئیے گا۔ ایک چیز اور لوگ بولتے، جی ہم تو بڑے گناہ گار ہیں، اللہ ہماری نہیں سنتا۔ کیا ابلیس سے بھی زیادہ بڑے گناہ گار ہیں؟ اللہ جب ابلیس کی دنیا کے معاملے میں سن لیا تو کیا ہماری اور آپ کی نہیں سنے گا؟ کیوں نہیں سنے گا؟ تو یہ تو دھوکہ ہے، شیطانی دھوکہ ہے، اس لیے لوگ جھگڑ لیتے۔ اور اللہ تعالیٰ بزرگوں کی بھی دعا کو رد کر سکتا، جیسے اللہ نے رد کیا ہے۔ سورہ ہود، سورہ نمبر 11 آیت نمبر 45 سے 47 تک پڑھیے، ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت حكم الحاكمين قال يا نوح انه ليس من اهلك انه امر غير صالح فلا تسلم ما ليس لك به علم اني اعوذك ان تكون من الجاهلين قال رب اني اعوذ بك ان اسلك ما ليس لي به علم والا تغفر لي وترحمني اكن من الخاسرين۔ یہ میں ترجمانی کر رہا ہوں کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا جب بیٹا ڈوب رہا تھا تو اس نے کہا، یہ میرا بیٹا ہے، میرے اہل میں سے ہے، تیرا وعدہ سچا ہے، تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ تو اللہ نے کہا، آپ کے اہل میں سے نہیں ہے، اس کا عمل صحیح نہیں ہے، آپ مت سوال کیجئے جو آپ نہیں جانتے، جس کا علم نہیں ہے۔ اگر آپ نے توبہ استغفار نہیں کیا تو گھاٹا پانے والے میں سے ہو جائیں گے۔ بالآخر نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے توبہ استغفار کیا۔ تو دیکھا آپ نے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جو سفارش کی اپنے بیٹے کے لیے، جبکہ بیٹا توحید والا نہیں تھا، تو اللہ نے سفارش قبول ہی نہیں کی۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے پہلے نبی، سب سے پہلے ولی، سب سے پہلے رسول کون ہے؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ تو اللہ نے ان کی سفارش
ان کے بیٹے کے حق میں رد کر دی، قبول ہی نہیں کی۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کل قیامت کے دن اپنے ابا کے لیے سفارش کریں گے تو اللہ قبول نہیں کریں گے۔ نبیوں کے باپ یعنی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے باپ کے لیے ترسیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی سفارش قبول نہیں کریں گے۔ تو پتہ یہ چلا، قرآن و حدیث کو اگر ہم اور آپ پڑھیں گے، سمجھیں گے، تو سب جھگڑے کا حل ہمیں اور آپ کو مل جائے گا۔ اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، فتویٰ دینے کی ضرورت نہیں ہے، اسلام سے نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کافر، یہ مشرک، یہ منافق بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمام جھگڑے کا حل قرآن و حدیث کی روشنی میں موجود ہے۔ شرط ہے کہ ہم وہاں آئیں، ہم پڑھیں، ہم سمجھیں، اپنے علماء اچھا کردار نبھائیں۔ اگر ایسا کریں گے تو بڑا فائدہ ہوگا، اگر ایسا نہیں کریں گے تو بڑا نقصان ہے اس کا۔ آئیے غور کرتے ہوئے چلیں، دیکھتے چلیں، گناہوں کو معاف کرنے والا کون ہے؟ اللہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 23۔ دونوں نے کہا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا، اگر تو نہیں بخشے گا، رحم نہیں کرے گا، تب تو ہم گھاٹا پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو پتہ یہ چلا کہ ہمیں اور آپ کو اپنا گناہ اللہ کے سامنے رکھنا، اے اللہ ہم بڑے گناہ گار ہیں، اللہ ہم سے گناہ ہوا، اے اللہ تو معاف فرما دے۔ تو جب اللہ تعالیٰ معاف کرنے کے لیے تیار ہے تو ہم اور آپ وایا وایا کیوں جائیں؟ مثال کے طور پر پردھان منتری جی آپ کو فون کرے کہ جی ہم سے ملنے کے لیے آئیے، تو کیا کریں گے ہم اور آپ؟ پریسیڈنٹ صاحب فون کر دے جی ہم سے ملنے کے لیے آئیے، تو کیا ایم ایل اے صاحب، ایم پی صاحب کو لے کے جائیے گا؟ جی نہیں بھائی، ویسے چلے جائیں گے، کیا معلوم کوئی خاص بات ہو، بلا رہے ہیں۔ تو اللہ خود ہی بولتے کہ بھائی مجھے پکارو، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 186۔ جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھے آپ سے تو آپ کہہ دیجئے میں قریب ہوں، اللہ قریب ہے جیسا اللہ کے لیے لائق ہے، میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں۔ اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ مجھے ہی پکارے اور میرے اوپر ایمان رکھے، لوگوں کو چاہیے اگر ایسے رہیں گے تو ان کا بڑا فائدہ ہے۔ ادعونی استجب لکم، تم مجھے ہی پکارو، میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں۔ تو اللہ بولتے مجھے پکارو، میں سنتا ہوں۔ تو یاد رکھیے گا، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا ابلیس سے بھی زیادہ ہم اور آپ گناہگار ہیں؟ بولیے، ابلیس کو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا اور اس نے قسم کھا رکھی ہے قیامت کی صبح تک لوگوں کو بھٹکائے گا، اور اللہ سے اس نے مہلت بھی مانگ لی ہے۔ اب آئیے غور کرتے ہوئے چلیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ابلیس کو جنت سے نکال دیا۔ اللہ نے کیا کہا، سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 34 35 36 37، اور اس کے آگے بھی غور کرتے ہوئے چلیے۔ قال فخرج منہا فانک رجیم، فرمایا تو جنت سے نکل جا کیونکہ تو مردود ہے۔ وان علیک اللعنت الی یوم الدین، اور قیامت تک کے لیے تیرے اوپر لعنت ہے، پھٹکار ہے۔ اب دیکھیے، اللہ نے نکال دیا، اللہ کی بات نہیں مانی۔ وہ فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا، فرشتہ نہیں تھا۔ تو اب نو لوگوں کو جو حکم ہے، اگر دسواں بھی وہاں پر ہے تو اس کو بھی شامل ہو جائے گا مسئلہ۔ فرشتوں نے سجدہ کیا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو، لیکن ابلیس نے نہیں کیا۔ ابلیس نے کیا کہا، انا خیر منہ، خلقتنی من ناری و خلقتہ من تین۔ اس نے یہ کہا کہ میں ان سے بہتر ہوں، تو نے مجھ کو آگ سے اور اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے۔ تو سب سے پہلے اس نے جب یہ کہا میں، یہ میں جو ہے نا ایگو، میں، مائن، میرا، انسان کو برباد کر دیتا ہے۔ تو ابلیس نے جب ایسا کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت سے نکال دیا اور وہ مردود نکلا۔ تو اس نے اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگ لی اور اللہ تعالیٰ نے دنیاوی معاملے میں اس کو مہلت دے دی ہے۔ اس نے ڈائریکٹ مانگا، یہ نہیں کہا کہ اللہ آدم تیرے نزدیک بڑے بزرگ ہیں، نیک ہیں، میں آدم کو تیرے دربار میں وسیلہ بناتا ہوں، ان کی وجہ سے میری دعا قبول کر لے۔ نہیں، کیا بولا اس نے، قال رب فانظرنی الی یوم یبعثون، کہا اے میرے رب، تو مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے۔ میرا رب کہا، یعنی رب کی بات نہیں مانا لیکن میرا رب کہا اس نے۔ تو رب نے کیا کہا، قال فانک من المنظرین، جا تجھے قیامت تک کے لیے مہلت ہے، الی یوم الوقت المعلوم، قیامت کے دن تک کے لیے تجھے مہلت مل گئی ہے۔ قال رب بما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینہم اجمعین، کہا اے میرے رب، قسم ہے اس کی کہ تو نے مجھے جو گمراہ کیا ہے تو میں زمین میں اس کے لیے مزین کروں گا اور میں ضرور ان سب کو بھکا دوں گا، الا عبادک منہم المخلصین۔ آیت نمبر 39 40 پڑھتے چلیے۔
41-42 اس کے اندر ہے، مگر ان میں سے جو تیرے چنے ہوئے بندے ہیں اس کو میں گمراہ نہیں کر پاؤں گا۔ قال ھذا صراط علی مستقیم، کہا یہ درست راستہ سیدھا راستہ میری طرف سے آتا ہے۔ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان الا من اتبعک من الغاوین، بے شک میرے بندوں پر تیرا کچھ قابو نہیں چلے گا سوائے ان گمراہوں کے جو تیرے ساتھ ہوں گے۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ، آیت نمبر 43 ہے، اور بے شک جہنم ان سب کا وعدہ ہے۔ ان آیتوں پر غور کیجئے، ابلیس جو ہے کتنا بڑا گناہ گار تھا، اور ابلیس نے دنیاوی معاملے میں اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگی تو اللہ تعالیٰ نے مہلت دے دی۔ تو اگر ہم اور آپ قرآن پڑھیں گے تو ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ گناہوں کو معاف کرنے والا اللہ ہے۔ بھائی جب تک غرغرہ نہ چالو ہو جائے، اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتے کہ نہیں کرتے؟ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتے، دن رات اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو ہم اور آپ اگر توبہ استغفار کریں گے تو اللہ تعالیٰ آرام سے توبہ قبول کر لیں گے۔ نیک لوگ تو توبہ استغفار کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو اچھا کب لگتا؟ جب گمراہ بندہ، ادھر ادھر بھٹکا ہوا بندہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں آ جائے، سیدھے راستے پر آ جائے، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے پر چلے۔ تو قرآن و حدیث کو اگر پڑھیں گے تو ہمارے دماغ میں یہ آئے گا، گناہوں کا معاف کرنے والا اللہ ہے۔ چاہے جتنا بڑا گناہ ہو جائے، اللہ کے دربار میں اگر ہم نے سچی توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ کو بڑی خوشی ہوتی ہے۔ آئیے ایک حدیث پر غور کریں۔ صحیح مسلم کتاب التوبہ، کتاب نمبر 49، حدیث نمبر 2747-2747، حدیث کے اندر آیا، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لَلَّهُ أَشَدُّ فَرَحًا بِتَوْبَةِ عَبْدِهِ حِينَ يَتُوبُ إِلَيْهِ مِنْ أَحَدِكُمْ كَانَ عَلَى رَاحِلَتِهِ بِأَرْضِ فَلَاتٍ فَانْفَلَتَتْ مِنْهُ وَعَلَيْهَا طَعَامُهُ وَشَرَابُهُ فَآئِسَ مِنْهَا فَأَتَى شَجَرَةً فَاسْتَجَعَ فِي ظِلِّهَا قَدْ يَئِسَ مِنْ رَاحِلَتِهِ فَبَيْنَ هُوَ كَذَلِكَ إِذَا هُوَ بِهَا قَائِمَةً عِنْدَهُ فأخذ بختامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح۔ اس حدیث کا خلاصہ بیان کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ سے کتنا خوش ہوتا ہے۔ اس آدمی کی طرح کہ ایک سواری لے کر چلا، سواری کے اوپر کھانا پینا بھی ہے، پھر کیا ہوا، ایک جگہ ٹھہرا، اس کی سواری کہیں گم ہو گئی، ڈھونڈنے نکلا سواری ملی ہی نہیں، تو ایک جگہ درخت کے نیچے آ کے وہ آرام کرنے لگا۔ اتنے میں اچانک کیا ہوتا، کیا دیکھتا ہے کہ اس کی سواری سامنے موجود ہے، تو وہ خوشی کے مارے کہتا ہے، کیا کہتا ہے، کہ اے اللہ میں تیرا رب ہوں اور تو میرا بندہ ہے۔ تو اللہ کو اس سے بھی زیادہ اپنے بندے سے خوشی ہوتی ہے جب وہ توبہ استغفار کرتا ہے۔ تو ہم اور آپ جب قرآن و حدیث کو پڑھیں گے تو اس طریقے سے لوگ بھٹکانا چاہیں گے تو بھٹک نہیں سکتے۔ تو ہم اور آپ غور کریں، دیکھیں، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، اکیلے وہ کرنے والا ہے۔ تو اگر کوئی اختلاف ہے تو قرآن کی عدالت میں آئے، حدیث کی عدالت میں آئے، آرام سے حل ہو جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے تمام اختلافات کو ختم کر دے۔ آئندہ نشست میں بھی اسی پر گفتگو ہوگی، کہیں جائیے گا نہیں۔ اللہ ہم کو ایک بنا دے، نیک بنا دے، ہمارے دلوں سے بغض، کینہ، کپٹ، حسد، جلن سب کو اللہ ختم کر دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔